الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجاء الحق وذهك الباطل إن الباطل كان زهوقا. میرے معزز سامعین بھائیو، سب سے پہلے اس بات کو سمجھو کہ اہل الحدیث وہ لوگ ہیں جو کسی قسم کے فساد کرنے والے اور قائل بھی نہیں ہیں. اہل حدیث وہ لوگ ہیں جو صحابہ کرام کو اپنا ایمان کا معیار مانتے ہیں، اس لیے کہ قرآن نے کہا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. ایمان تب ایمان ہے کہ وہ ابو بکر صدیق، عمر، عثمان، علی، تمام صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عقائد اور اعمال کی موافق ہو وہ ایمان ہے. اگر اس کے عقائد کے خلاف ہو، اعمال کے خلاف ہو، تو قرآن کہتے ہیں کہ یہ عمل اور یہ ایمان ایمان نہیں ہے. دوسری بات، انتہائی مہم بات جو ہے وہ قرآن کریم کے اندر جو یہ نقطہ بیان ہوا ہے کہ جاء الحق، قرآن نازل ہوا اور آیا کون؟ جب مکہ فتح ہو رہا ہے تو کون آیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون ہے؟ ابو بکر، عمر، عثمان، علی. اللہ کیا کہتے ہیں؟ جاء الحق، جاء الحق. یہ حق کون ہے؟ یہ صحابہ کرام ہے جس کو قرآن کہتے ہیں کہ جاء الحق. اور جب اس صحابہ نے اس ایمان کی تلوار کو اٹھایا تو زمین سے اللہ رب العالمین کے ساتھ تمام شرک کو مٹایا. آج ہر مشرق کا، ہر بدعتی کا، ہر گمراہ کا، ہر بدین کا صحابہ کے ساتھ بغض کیوں ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی زمین پر اللہ کے ساتھ کسی اور کی بندگی کو برداشت نہیں کیا. اللہ کی زمین پر اللہ کی بندگی کے علاوہ کسی اور کی بندگی نہیں ہو سکتے ہیں. اگر ہم صحابہ کے ماننے والا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم صحابہ کرام کی سیرت کو پڑھیں. میرے بھائیو، ہر اہل حدیث پر، ہر مومن پر، ہر مسلم پر یہ لازم ہے کہ وہ صحابہ کرام کی صحیح سیرت کو پڑھے، تاکہ صحابہ کو پہچانے، صحابہ کے ایمان کو پہچانے، صحابہ کے عقائد کو پہچانے. جو ایمان صحابہ کا ہے وہ ہم سب کا ہے. جو ایمان اللہ پر، اللہ کے رسول پر، صحابہ کا ہے وہ ہم سب کا وہ ایمان ہے. جو ایمان صحابہ کے ایمان کے خلاف ہو، ایمان نہیں ہو سکتے. جو عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے منہج کے خلاف ہو وہ عمل نہیں ہو سکتے. اس لیے ہم ان لوگوں کے لیے بھی اللہ سے ہدایت کی دعا مانگتے کہ جو ان کے ساتھ بغض رکھتے اللہ ان کو ہدایت دے، اور اگر ہدایت کے حقدار نہیں تو اللہ ان کو اپنے عذاب چکھا دے، اللہ ان کو ذلیل کر دے، اللہ ان کو رسوا کر دے، اللہ ایمان کو، اہل ایمان کو غلبہ دے، اللہ اسلام کو غلبہ دے، اللہ تمام مجاہدین کو غلبہ دے، اللہ پوری دنیا میں اسلام کو نافذ فرما. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.